إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے روبرو پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ آپ ہرگز ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ظالموں کی حرکتوں سے غافل ہے. انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار، وہ تو انہیں مہلت دیتا ہے اس دن تک کے لیے جس دن کے نگاہیں پتھرا جائیں گی. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کو ظلم کرنے سے منع کیا ہے، ظالم کی مدد کرنے سے منع کیا ہے، ظالم کا ساتھ دینے سے منع کیا ہے، اور ساتھ ہی یہ بات بھی بتائی ہے کہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کا دستور ہے کہ وہ کسی بھی ظالم کو پکڑنے سے پہلے مہلت ضرور دیتا ہے، اور وہ اس مہلت سے دھوکہ کھاتا ہے، دھوکہ کھا کر اور ظلم کرتا ہے، تو بالآخر اللہ تبارک و تعالیٰ کی گرفت اور پکڑ میں وہ ظالم آتا ہے. حضرات، اس آیت کی روشنی میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے ظلم کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ہماری اور آپ کی زندگی کا ایک اہم موضوع ظلم بھی ہے، یعنی ہم سے کبھی ظلم ہو بھی جاتا ہے اور ظلم سہ بھی جاتے ہیں. شریعت نے، کتاب و سنت نے ظلم کو کس نظر سے دیکھا گیا ہے اور ظلم کے حوالے سے کیا تعلیمات ہمیں ملتی ہیں، اس حوالے سے آج کے خطاب میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا. ویسے اہل علم بتاتے ہیں کہ ظلم کی بنیادی طور پر تین قسمیں ہیں. ایک یہ ہے کہ بندہ خالق کے حق میں ظلم کرے، اور وہ ظلم وہی ہے جسے قرآن نے شرک کہا. خالق جو ہمارا پالنہار ہے، ہمارا پیدا کرنے والا ہے، اس کا حق عبادت اس کو دینے کے بجائے اس کے ساتھ اوروں کو شریک کیا جائے، یہ ظلم کی سب سے بڑی شکل ہے. اس لیے اہل علم کہتے ہیں اظلم الظلم الشرک، دنیا میں ظلم کی سب سے بڑی شکل، سب سے بڑی صورت جو ہے وہ شرک ہے. یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، لقمان حکیم نے کہا کہ بیٹے شرک نہ کرنا، اور شرک سب سے بڑا ظلم ہے. تو ظلم کی پہلی شکل یہ ہے کہ بندہ خالق کے معاملے میں ظلم کرے، یعنی اس کے ساتھ شرک کرے اور دوسروں کو شریک ٹھہرائے، یہ سب سے بڑا ظلم. ظلم کی دوسری قسم یہ ہے کہ بندہ مخلوق پہ ظلم کرے، اپنے جیسے انسانوں پہ ظلم کرے، کائنات کے حیوانات میں ظلم کرے، کائنات کے پرندوں پہ ظلم کرے، کائنات کی جو بھی جاندار زیروح مخلوق ہے اس پہ ظلم کرے. ظلم کا دائرہ صرف انسانوں کی حد تک نہیں ہے کہ انسان پہ ظلم کرو تو ظلم ہے، اور کائنات کی جو دوسری جاندار مخلوقات ہیں ان کے ساتھ جو چاہے کرو، جیسا چاہے کرو. نہیں، ظلم کا دائرہ بہت وسیع ہے، کسی بھی مخلوق پہ ہماری جانب سے ظلم نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ظلم کی دوسری قسم ہے کہ بندہ مخلوق پہ ظلم کرے، اور ظلم کی تیسری قسم ہے کہ بندہ اپنے آپ پہ ظلم کرے، اپنے آپ پہ ظلم کرے، گناہ کر کے، معصیتیں کر کے اس جسم کو جہنم رسید بنائے، یہ اپنے آپ پہ ظلم ہے.
تو شریعت نے ظلم کی تینوں اقسام سے ہی منع کیا ہے. لیکن جب عام طور پر ظلم بولا جاتا ہے اور ظلم پر جب گفتگو ہوتی ہے تو یہ جو دوسری قسم ہے نا عام طور پہ وہ مراد ہوتی ہے, مخلوق پہ ظلم کرنا, ہم سے دوسروں پہ ظلم ہو جائے, ہم سے ہمارے رشتہ داروں پہ ظلم ہو جائے, ہم سے ہمارے اڑوس پڑوس پہ ظلم ہو جائے, ہماری جانب سے ہمارے دوست و احباب پہ ظلم ہو جائے, ہماری جانب سے کسی دوسرے انسان پہ ظلم ہو جائے. عام طور پہ جب ظلم کہا جاتا ہے تو یہ دوسری قسم مراد ہوتی ہے, اور شریعت نے اس سلسلے میں ہمیں اور آپ کو بہت ہی حساس مزاج عطا کیا ہے کہ ہوشیار کے زندگی میں ظلم نہ کرنا, زندگی میں ظلم نہ کرنا, اور زندگی میں کبھی ظالم نہ بننا. ظالم نہ بنو اور ظلم نہ کرو. کیوں؟ اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. ظلم سے بچو کہ ظلم روز قیامت تاریکیوں کی شکل میں آئے گا, اندھیروں کی شکل میں آئے گا. ظالم روشنی کو ترسے گا حشر کے میدان میں, ظالم نور کو ترسے گا حشر کے میدان میں, ظالم تاریکیوں میں بھٹکے گا حشر کے میدان میں. اور اس سے قبل اس دنیاوی زندگی میں جو تاریکیاں ہوتی ہیں, مصیبتوں کی تاریکیاں اور پریشانیوں کی تاریکیاں, وہ اور بات ہے. تو کہا اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. لوگوں ظلم کرنے سے بچو کہ ظلم قیامت کے روز ظلمتوں کی شکل میں آئے گا. اللہ رب العزت نے حدیث قدسی میں اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا یا عبادی انی حرمت الظلم على نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا. اے میرے بندوں سنو, میں نے اپنے آپ پہ ظلم کو حرام کر لیا ہے, میں کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا, میں نے اپنے آپ پر ظلم کو حرام کر لیا ہے. وَجَعَلْتُهُ بَيْنَكُمْ مُحَرَّمًا, اور تمہارے درمیان بھی میں نے ایک دوسرے پر ظلم کرنے کو حرام ٹھہرایا ہے. فَلَا تَظَالَمُوا. اے میرے بندو ہوشیار, ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو. فَلَا تَظَالَمُوا, ایک دوسرے پہ ہرگز ہرگز ظلم نہ کرو. اللہ رب العزت کو ظلم اس قدر ناپسند ہے, اس قدر ناپسند ہے اللہ تعالیٰ کو. وہ حیوان, وہ حیوان, وہ جانور جن کے لیے قانون جزا و سزا نہیں ہے, جن کے لیے جنت و جہنم نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن یہی حیوانات بھی اگر ظلم کر بیٹھے تو وہ بھی قانون جزا و سزا کی زد پہ آ جاتی ہیں. اللہ نے جنت و جہنم حیوانات کے لیے نہیں بنائے, قانون جزا و سزا جانوروں کے لیے نہیں رکھا اللہ تعالیٰ نے, لیکن ظلم اس کو اتنا ناپسند ہے. یہ بے زبان جانور بھی اگر آپس میں ایک دوسرے پہ ظلم کرتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے وہ بھی قانون جزا و سزا کی زد پہ آ جاتے ہیں. تب ہی تو حدیث میں کہا گیا نا, حدیث میں کہا گیا کہ اگر اس دنیا میں سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو مارا ہوگا تو کل حشر کے میدان میں وہ دونوں بکریاں لائی جائیں گی, اور جس کے سینگ نہ تھے اس کو سینگ دیے جائیں گے, اور اس سے کہا جائے گا دیکھ اس بکری کے دنیا میں سینگ تھے, تیرے سینگ نہ تھے, اس نے تجھ پہ ظلم کیا تھا, آج اس سے بدلہ لے لے. کائنات کی یہ بے زبان مخلوقات, اگر اللہ کی شان عدل ان کے درمیان ایسی ہوگی, اور ظلم جب اللہ کو ان مخلوقات کے درمیان اس قدر ناپسندیدہ ہے اور ہوگا, تو سوچو ہم اور آپ عقل رکھتے ہوئے, سمجھ بوجھ رکھتے ہوئے, دانش مندی رکھتے ہوئے, سب کچھ رکھتے ہوئے بھی اگر ہم ظلم کرتے ہیں تو اللہ کی نظروں میں کتنے مبغوض نہیں ہوں گے ہم, اور کتنے معتوب نہیں ہوں گے. پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ دنیا میں تشریف لائے, عدل و انصاف کے علم بردار بن کر تشریف لائے, آپ کی بعثت ظلم کی تمام قسموں کے خاتمے کا اعلان تھی. اس معاشرے میں جس معاشرے میں آپ مبعوث ہوئے ظلم کی بڑی شکلیں پائی جاتی تھیں, عرب کے اس معاشرے میں جس معاشرے میں آپ رسول بن کر آئے, اس معاشرے کا ایک نعرہ تھا. کیا نعرہ تھا جانتے ہیں؟ انصر اخاک ظالما او مظلوما. یہ عرب کا نعرہ تھا, یہ انصر اخاک ظالما او مظلوما کا. ہمیشہ زندگی میں اپنے بھائی کی مدد کرو, ہمیشہ زندگی میں اپنے رشتہ دار کی مدد کرو, ہمیشہ زندگی میں اپنے خاندان والے کا ساتھ دو, وہ ظالم ہے مظلوم ہے یہ مت دیکھو. یہ عرب کا نعرہ تھا.
زمانے جاہلیت کا نعرہ تھا کہ ساتھ دینے کا قانون کیا ہے، مدد کرنے کا دستور کیا ہے، اپنے آدمی کی مدد کرو، اپنے خاندان والے کی مدد کرو، یہ مت دیکھو وہ ظالم ہے کہ مظلوم ہے. اگر تمہارا بھائی کسی پہ ظلم کر رہا ہے تم بھی اس کے ساتھ مل کے ظلم کرو. تمہارا خاندان والا کسی کو ستا رہا ہے تم بھی اس کے ساتھ مل کے ستاؤ، اس لیے کہ وہ تمہارا بھائی ہے، وہ تمہارا خاندان والا ہے. یہ عرب کا نعرہ تھا اور عرب کے لوگ یہی کرتے تھے کہ اپنا آدمی اگر ستا رہا ہے، ظلم کر رہا ہے تو ظلم میں ساتھ دیتے تھے اور مل کے ظلم کرتے تھے. پیارے نبی جب دنیا میں تشریف لائے، آپ نے عرب کے اس سماج میں، عرب کے اس معاشرے میں یہی نعرہ بلند کیا. آپ نے یہی نعرہ بلند کیا، آپ نے کہا انصر اخاک ظالما او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو، ظالم ہو تب بھی، مظلوم ہو تب بھی. صحابہ کو حیرانی ہوئی، صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، ہمارا بھائی مظلوم ہو تب اس کی مدد کرنے کا مطلب تو سمجھ میں آتا ہے کہ اس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، اس کو ظلم سے بچانا ہے، لیکن اگر ہمارا بھائی ظالم ہو تب اس کی مدد کیسے ہوگی؟ آپ نے کہا جب تمہارا بھائی ظالم ہو، ظلم کر رہا ہو، تب اس کی مدد کرنے کا پہلو یہ ہے کہ اس کے ہاتھ کو ظلم کرنے سے روکو، اسے ظلم کرنے سے منع کرو. دیکھو جملہ وہی، زمانے جاہلیت میں جو جملہ بولا جاتا تھا، جو الفاظ بولے جاتے تھے، جو ورڈز بولے جاتے تھے، پیارے نبی نے وہی جملہ استعمال کیا. مفہوم کو بدل دیا آپ نے، مطلب کو بدل دیا آپ نے، معنی کو بدل دیا آپ نے. زمانے جاہلیت والے اپنے بھائی کی مدد کرنے کا مطلب یہ سمجھتے وہ ظلم کر رہا ہے تو تم بھی مل کے ظلم کرو. پیارے نبی نے سمجھایا کہ نہیں، اپنے بھائی کی مدد کرو، ظالم ہو یا مظلوم ہو، اور ظالم ہونے کی صورت میں اس کی مدد یہ ہے کہ اس کو ظلم کرنے سے روک اور ظلم کرنے سے منع کرو. حضرات، مظلوم وہ جہاں بھی ہو وہ مدد کا حق رکھتا ہے، اور ظالم وہ کوئی بھی ہو وہ ہاتھ پکڑنے کا حق رکھتا ہے کہ مظلوم کی مدد کی جائے اور ظالم کا ہاتھ پکڑا جائے. زندگی میں کبھی ظالم کی حمایتی نہ بنو، زندگی میں کبھی ظالم کے معید نہ بنو، زندگی میں کبھی ظالم کے مددگار نہ بنو، زندگی میں کبھی ظالم کی حوصلہ افزائی نہ کرو، زندگی میں کبھی ظالم کی تعریف نہ کرو، زندگی میں کبھی ظالم کی تائید نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ ظلم کرنا ہی صرف ظلم نہیں ہوا کرتا ہے، ظلم کرنا ہی صرف ظلم نہیں ہوا کرتا ہے، ظالم کی حمایت کرنا بھی بہت بڑا ظلم ہے، ظالم کی واہ واہ کرنا بھی بہت بڑا ظلم ہے، ظالم کو شاباشی دینا بھی بہت بڑا ظلم ہے، ظالم کی صف میں کھڑے ہونا بھی بہت بڑا ظلم ہے، ظالم کے مددگار بننا بھی بہت بڑا ظلم ہے. آپ نے خود سے تو ظلم نہیں کیا لیکن ظالم کے مددگار بنے ہیں، اس کی حمایت میں دو چار جملے بھی آپ نے بول دیے. ظالم پر جو نحوستیں، جو لعنتیں نازل ہوں گی، وہ لعنتیں آپ کو بھی لگ جائیں گی. اللہ نے کہا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اللہ نے کہا اے لوگو ظالموں کی طرف جھکنا مت، ظالموں کی طرف مائل ہونا مت، ظالموں کے مددگار بننا مت. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، ورنہ کیا ہوگا کہ نارِ جہنم تمہیں جلا دے گی. تو اس لیے زندگی میں کبھی ظالم کے حمایتی نہیں بننا، ہمیشہ مظلوم کے حمایتی بنو، مظلوم کا بازو بنو، مظلوم کے دست و بازو بن کر مظلوم کو ہر ظلم سے نجات دلانے میں اپنا کردار ادا کرو. حضرات، اللہ تعالیٰ کو ظلم اس قدر ناپسند ہے، اس قدر ناپسند ہے کہ ظلم کی وجہ سے یاد رکھو حکومتیں گر جاتی ہیں. حکومتیں اگر ظلم کرے، اس دنیا نے سینکڑوں مثالیں دیکھی ہیں، حکومتیں ظلم کرنے والی حکومتیں زیادہ دن چلتی نہیں، حکومتیں گر جاتی ہیں جو اپنی رعایا پہ ظلم کرے. وہ حاکم ختم ہو جاتے ہیں جو اپنے رعایا پہ ظلم کرے، وہ خاندان فنا ہو جاتے ہیں جو خاندان ظلم کرتے ہیں، وہ ترقیاں رک جاتی ہیں جو ترقیاں ظلم کی بنیاد پہ جو قائم ہوتی ہیں. عزت ذلت سے بدل جاتی ہے اگر ظلم کرو گے، عروج زوال میں بدل جائے گا اگر ظلم کرو گے، ظلم آپ کی ساری خوشیوں کو مٹا کے رکھ دے گا. اللہ رب العزت کا قانون ہے، اللہ یہ بتانے کے لیے کہ ظلم مجھے کتنا ناپسند ہے اور بندوں میں انصاف ہونا چاہیے، اللہ نے یہ قانون بنا لیا ہے
کہ اور سارے گناہوں کی سزا میں آخرت میں دوں گا، اور سارے گناہوں کی سزا آخرت میں دوں گا. لیکن اگر ظلم، کسی نے کسی پہ ظلم کیا، یہ اللہ کا قانون ہے کہ اللہ اسی دنیا میں ظالم کو اس کے ظلم کی سزا دے گا. صحیح مسلم میں، بخاری شریف میں ایک چھوٹا سا واقعہ آیا ہے. صحابی رسول سعید بن زید رضی اللہ عنہ، کون ہے یہ؟ اشرع مبشرہ میں سے ایک ہے، وہ 10 جلیل القدر صحابہ جنہیں دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری سنائی گئی. اس میں جو 10واں نام آتا ہے، آخری نام سعید بن زید ہے رضی اللہ، بڑے عظیم صحابی ہیں. سعید بن زید رضی اللہ عنہ، عہد نبوی کے بعد کی بات ہے، مدینہ میں مروان بن حکم گورنر ہیں. مروان بن، یعنی اس کا مطلب یہ کہ بنو امیہ کا زمانہ ہے. مروان بن حکم مدینہ کے گورنر ہیں. ایک عورت نے، جس کا نام تھا اروہ بنت اوس، اروہ بنت اوس نامی خاتون نے صحابی رسول سعید بن زید رضی اللہ عنہ پہ یہ الزام لگایا کہ سعید بن زید نے ناحق میری زمین ہڑپ کر لی ہے، میری زمین کا کچھ حصہ انہوں نے اپنی زمین میں ملا لیا، میری زمین ہڑپ کر لی ہے. اللہ اللہ، دنیا والوں نے کس کو بخشا ہے، کس کو بخشا ہے؟ اتنے عظیم صحابی، اشرع مبشرہ، لسان نبوت نے جن کے جنتی ہونے کی بشارت سنائی ہے، اس صحابی کو بھی دنیا والوں نے نہیں بخشا. اور اتنا بڑا الزام کہ انہوں نے ناحق میری زمین ہڑپ کی ہے. قضیہ معاملہ مروان بن حکم جو گورنر تھے ان کے دربار میں پہنچا. مروان بن حکم نے بلایا اروہ بنت اوس کو بھی، سعید بن زید کو بھی. سعید بن زید سے مروان بن حکم نے پوچھا، یہ عورت کیا کہہ رہی ہے؟ سعید بن زید نے کہا، مروان، کیا تم سمجھتے ہو کہ میں ایسی حرکت کروں گا جبکہ میں نے پیارے نبی سے ایک بہت عظیم حدیث سن رکھی ہے؟ پوچھا، کیا حدیث سن رکھی ہے؟ کہا، میں نے پیارے نبی سے یہ حدیث سن رکھی ہے کہ جو شخص ناحق کسی کی ایک بالش زمین ہڑپ کرے گا، ایک بالش ناحق، ایک بالش زمین کسی کی ہڑپ کرے گا، اس کے گلے میں 7 زمینوں کا توق قیامت کے روز ڈالا جائے گا. مروان بن حکم نے کہا، سعید، آپ سے ہمارا گمان یہی تھا، اور اس کے بعد میں تم سے کوئی دلیل نہیں پوچھوں گا. حضرت سعید کا دل دکھ گیا، دل ٹوٹ گیا. ایک عورت اتنا بڑا الزام لگاتی ہے، اتنی بڑی تہمت لگاتی ہے اتنے عظیم صحابی پر کہ انہوں نے میری زمین چرائی اور زمین ہڑپی. وہیں کھڑے کھڑے حضرت سعید نے کہا، اللہم ان کانت کاذبتا فاعم بصرا، اللہم ان کانت کاذبتا فاعم بصرا واقتلها فی ارضها. اے اللہ، یہ عورت جس نے آج مجھ پہ یہ الزام لگایا ہے کہ میں نے ناحق اس کی زمین کا کچھ حصہ ہڑپا ہے، اے اللہ تو جانتا ہے میں سچا ہوں یہ جھوٹی ہے. اے اللہ، اگر یہ جھوٹی ہے تو میری دعا سن لے کہ اس کو نابینا کر دے، اس کی بینائی چھین لے، اندھا کر دے اس کو، اندھی بنا دے اس کو، بینائی چھین لے اس کو. اللہ کا عذاب اس شکل میں بھی آتا ہے. دیکھو، کہا کہ اس کی بینائی چھین لے پروردگارہ، اور وقتلها فی ارضها، اور اس کی موت، اس کی تباہی، اس کی بربادی اسی زمین میں آئے جس کے سلسلے میں اس نے مجھ پہ دعویٰ کیا ہے. راوی حدیث کہتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، چھوٹی بڑی چیز اللہ ہی سے مانگنی ہے. میں اس لیے بینائی چلی گئی، نابینا ہو گئی، اور اپنی کسی ضرورت کے لیے اسی حالت میں چاہ رہی تھی وہی زمین جس زمین کے بارے میں اس نے دعویٰ کیا تھا سعید بن زید پر، اس زمین میں ایک گڑا تھا، اس گڑے میں گر کے مر گئے. یہ اللہ کا قانون ہے، یہ اللہ کا قانون ہے. کوئی بھی ظالم، وہ کتنا پاورفل کیوں نہ ہو، کتنا اثر و رسوخ رکھنے والا کیوں نہ ہو، کتنا بڑا امیر کیوں نہ ہو، کتنا بڑا روبدار کیوں نہ ہو، کتنا بڑا منصبدار کیوں نہ ہو، وہ کمزور ہے، وہ کمزور ہے، وہ کمزور ہے. اور مظلوم، وہ کتنا کمزور کیوں نہ ہو، وہ طاقتور ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ایک ایسا ہتھیار ہے جسے اتق دعوت المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب سے تعبیر کیا گیا، کہ مظلوم کی آہوں سے بچو، مظلوم کی بددعاؤں سے بچو، کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوا کرتا ہے، کوئی آڑ نہیں ہوا کرتا ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہوا کرتا ہے. حضرات، ظلم کی عمر، ظلم جب بھی ہوتا ہے، جہاں بھی ہوتا ہے،
ظلم کی عمر مختصر ہوتی یاد رکھنا ظلم کی عمر مختصر ہوتی ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی ظالم بہت جل فنا ہو جاتا ہے یہ اور بات ہے کہ اپنے عہدے کے نشے میں منصب کے نشے میں دولت کے نشے میں وہ بہت کچھ کرے گا کرنے کی کوشش کرے گا لیکن مظلوم کی آہیں اسے بہت جل فنا کر کے رکھ دیتی ہیں امام اہل سنت والجماع امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ آپ جانتے ہیں خلیفہ عباسی مامون مامون الرشید اس نے وقت کے اہل علم پر بڑے ستم ڈھائے بڑے ظلم کیے ایسے اہل علم جن میں سے ایک ایک بھی اپنی جگہ اللہ کا ولی تھا مسئلہ خلق قرآن ایک مسئلہ اس نے اٹھایا اور زبردستی وقت کے سارے علماء سے منوانا چاہا کہ مانو کہ قرآن مخلوق ہے مانو کہ قرآن مخلوق ہے بہت سارے علماء کو اس نے ہدف ستم بنایا مشق ستم بنایا بڑے ستم ڈھائے اور اس سلسلے میں سب سے زیادہ جو مشق ستم اس نے بنایا سب سے زیادہ ظلم جو اس نے کیا وہ امام اہل سنت والجماع امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ ان کی تاریخ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے ان کی ثابت قدمی پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے مامون الرشید نے امام اہل سنت والجماع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو قید خانے میں ڈال کر ان پہ جو ستم ڈھائے ہیں وہ جو جلاد تھا مامون کا وہ خود بیان دیتا تھا اس جلاد کا بیان تھا کہ اللہ کی قسم میں نے اپنی ان ہاتھوں سے امام احمد کی پیٹ پہ ایسے کوڑے برسائے ہیں کہ شاید وہ کوڑے ہاتھی کی پیٹ پہ بھی برسائے جاتے تو ہاتھی بھی چیخ پڑتا بہت ستم ڈھایا پر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے ثابت قدمی میں وہ لغزش نہیں پیدا کر سکا ہر کوڑے کو برداشت کیا انہوں نے ہر ستم کو برداشت کیا انہوں نے ہر ظلم کو برداشت کیا انہوں نے ہر سزا کو برداشت کیا انہوں نے ہر تکلیف کو برداشت کیا انہوں نے لیکن حکومت مامون الرشید ان سے یہ کہلوا نہ سکی کہ قرآن مخلوق ہے یہ کہلوا نہ سکا اور دوسرے اور سارے اہل علم ظلم سے تنگ آ کر ان کی ہمتیں جواب دے گئیں اور زبردستی میں ان کی زبانوں سے یہ جملہ نکل گیا کہ ہاں قرآن مخلوق ہے اس پر اللہ کی پکڑ بھی نہیں زبردستی جب ہوتی ہے تو پکڑ بھی نہیں ایک امام احمد تھے جو جمعے ہوئے تھے ڈٹے ہوئے تھے کہہ رہے تھے کہ قرآن مخلوق نہیں ہو سکتا ہے آتونی شیئا من کتاب اللہ وسنت رسولی حتی اقول بہی اپنے اس دعوے کی صداقت میں قرآن اور حدیث سے کوئی دلیل لاؤ تب میں مانوں گا بنا دلیل کے میں نہیں بہرحال کہنا یہ ہے مامون الرشید نے جب دیکھا کہ احمد بن حنبل نے ابھی تک مانا نہیں ہے احمد بن حنبل ابھی تک جھکا نہیں ہے مامون الرشید ترسوس نامی مقام پہ تھا ترسوس ایک شہر کا نام وہاں تھا مامون نے اپنے حکومت کے کارندوں کو حکم دیا کہ احمد بن حنبل کو بغداد سے ترسوس لے آؤ احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو پتا چلا کہ مامون الرشید ترسوس میں بیٹھا ہوا ہے اور مزید ظلم کا ایک نیا سلسلہ شروع کرنے کے لیے امام احمد کو وہ ترسوس بلا رہا ہے تو علامہ ابن کثیر نے دوسرے مورخین نے یہ روایت ذکر کی ہے کہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے آسمان کی جانب نظر اٹھائی اور اللہ سے مخاطب ہو کے کہا کہا کہ سیدی غر حلمک هذا الفاجر حتی تجبر علی اولیائک اے اللہ تیرے حلم نے تیری بردباری نے تُو نے جو ڈھیل دے رکھی ہے تیری ڈھیل نے اس ظالم کو غرور میں مبتلا کر رکھا ہے آج وہ تیرے بندوں کو تیرے اولیاء کو ستا رہا ہے تیرے اولیاء کو مشق ستم بنائے دے ہے پروردگارہ تیری پکڑ تیرا عذاب تیری گرفت آ جائے یہ دعا کی اور سبحان اللہ ابھی امام احمد بن اور یہ بھی دعا کی آخری میں یہ بھی کہا اے اللہ مامون کا چہرہ مجھے پھر زندگی میں مت دکھا مامون کا چہرہ مجھے نہ دکھانا یہ دعا کی امام احمد بن حنبل نے اور حکومت کے کارندے انہیں لے کے مامون کے پاس جا رہے تھے قبل اس کے کہ ترسوس پہنچتے مامون کا انتقال ہو گیا مامون کا انتقال ہو گیا 40 پر 6 سال یا 40 پر 7 سال کی عمر تھی بادشاہ کی انتقال کر گیا یہ اللہ کا قانون ہے یاد رکھو من عادى لي وليا فقد اذنته بالحرب اللہ کہتا ہے
جو میرے کسی ولی کو ستائے گا میں اسے اعلان جنگ کرتا ہوں، میرے نیک بندوں کو جو دکھ دے گا میں اسے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ یہ اللہ کا قانون ہے، ظلم کی عمر لمبی نہیں ہوتی اور ظالم کی عمر لمبی نہیں ہوتی۔ یہ قانون شریعت نے ہمیں اچھی طرح سے سمجھایا ہے اور اسے اچھی طرح سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے بھائیو، زندگی میں ظلم سے بچو، ظلم سے بچو، ظلم کی ہر بڑی چھوٹی شکل سے بچو۔ اپنی جانب سے کبھی کسی پہ ظلم نہ ہونے پائے۔ ظلم کی شکلیں تو بہت ہیں، کیا ہیں بڑی بڑی شکلیں؟ کسی کا ناحق مرڈر کرنا، یہ غنڈے لوگ، یہ روبدار، یہ گینگ وار سے جڑے ہوئے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کا مرڈر کر دیا تو کوئی تمغہ ان کے جو ہے کاندھے پہ اور سینے پہ سج گیا۔ کسی کا ناحق قتل کرنا، کسی کا ناحق خون بہانا، ناحق کسی کی جان لینا بہت بڑا ظلم ہے۔ ناحق کسی مسلمان کو مارو تو بھی ظلم ہے، ناحق کسی کو ہندو کو مارو تو بھی ظلم ہے، ناحق کسی کرسچن کو مارو تو بھی ظلم ہے۔ کسی بھی بے گناہ انسان کا ناحق قتل کرنا یہ ظلم کی بدترین شکل ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا، لا تقتل نفس ظلما الا كان على ابن آدم الاول كفل من دمها لانه اول من سن القتل، کہ اس زمین پر جتنے قتل ناحق ہوں گے تو اس قتل کے گناہ میں آدم کا پہلا بیٹا قابل برابر کا شریک رہے گا کہ دنیا کا پہلا مرڈر اس نے کیا تھا۔ انسان مرڈر کیا چیزیں نہیں جانتا تھا، انسانیت کو مرڈر اور قتل سے تعارف کرانے والا یہ قابل ہے۔ دنیا میں جتنے قتل ناحق ہوں گے یہ برابر کا شریک ہوگا۔ ناحق کسی کا مرڈر کرنا ظلم ہے، یتیموں کا مال کھانا ظلم ہے۔ یتیم، لاچار، بے بس، مجبور، معصوم، جو بول نہیں سکتا ہے کہ میرا مال ہے، بلکہ وہ سمجھنے کی بھی صلاحیت نہیں رکھتا کہ میرا مال ہے، اگر اس کا کوئی عزیز، اس کا کوئی رشتہ دار اس کی ایک پائی بھی کھاتا ہے۔ قرآن نے کہا، ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا۔ جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں وہ سن لیں کہ وہ حقیقت میں اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ انڈیل رہے ہیں، وہ مال نہیں۔ یتیموں کا مال کھانا یہ ظلم کی بہت بڑی شکل ہے۔ حقدار کو حق نہ دینا، ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کی کمی نہیں جو حق کو احسان کے طور پہ دیتے ہیں۔ یاد رکھو، حق حق کے طور پہ دیا جانا چاہیے۔ حق یہ قرض ہے، حق یہ فرض ہے، جس کا دینا تم پر لازم ہے، ضروری ہے۔ گھٹیا کردار کا ہے وہ انسان جو حق کو حقدار کو جو حق حقدار کو دیتا تو ہے مگر کیسے دیتا ہے؟ احسان کے طور پر دیتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ حق کو حق کے طور پر دو، حق کو احسان کے طور پر۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں اگر آپ نے انہیں قرض دے دیا، قرض کا پیسہ لوٹ کر آ جائے تو بڑا احسان ہے ان کا۔ سمجھ رہے ہیں؟ پیارے نبی فرماتے ہیں، حدیث قدسی ہے، اللہ نے کہا، ثلاثۃ انا خصمهم یوم القیامۃ، تین لوگ ایسے ہیں کہ قیامت کے روز اللہ کہہ رہا ان سے میں حق مانگوں گا۔ اس میں سے کون؟ ورجل استأجر اجیرا فاستوفى منه ولم یوفه اجرہ۔ ہاں، یہ چھوٹے چھوٹے کمزور مزدور، یہ الیکٹریشن، ہاں یہ دودھ والا، وہ دہی بھیجنے والا، وہ ترکاری والا، کتنا ہم ستاتے ہیں دودھ والے کو، اس کی ماہانہ اس کی قیمت دینے کتنا ستاتے ہیں۔ گھروں میں آ کے کام کرنے والے مزدوروں کو، دکان میں کام کرنے والے مزدوروں کو، ان کی مزدوری دینے کتنا ستاتے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ حشر کے میدان میں ایسا وونر، اس کے سامنے میں کھڑا ہوں گا اور میں پوچھوں گا اس مظلوم کا حق، تو نے اس سے کام تو لے لیا، اس کی اجرت تو نے نہیں دی۔ اللہ پوچھے گا، سوچو کیا ہو، کیا گزرے گی اور کیا کیا شامت آئے گی اس اونر پر جو دنیا کی دو پائیوں کے لیے اور مال کی محبت میں لوگوں کا حق حق مت ماریے۔ حق کو حق کے طور پر دیجئے، حق کو احسان کے طور پر مت دیجئے۔ اور ظلم کی جو بڑی بڑی شکلیں ہیں، اپنی اختیارات کا غلط استعمال کرنا۔ میرے پاس آج اختیار ہے،
میں عہدیدار ہوں، میں منصب دار ہوں، میری بات چلتی ہے، اور میرے سامنے جو بھی ہیں مجبور ہیں، میں جو بول دوں وہ فائنل ہے۔ اب میں اپنے اختیارات کا اتنا غلط استعمال کرتا ہوں کہ مجبوروں کو اتنا رگڑتا ہوں، کچلتا ہوں، مسلتا ہوں۔ ہوشیار، زندگی میں اللہ نے آپ کو صاحب اختیار بنایا ہے، کوئی عہدہ دیا ہے، اپنے اختیار کا غلط استعمال مت کرو۔ یہ ظلم کی بہت بڑی شکل ہے۔ ابو مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں اپنے غلام کو پیٹ رہا تھا۔ ظاہر بات ہے آقا کو غلام بے اختیار رہتا ہے، غلام آقا کی ملکیت ہے۔ ہم مسجد کے خادموں کو جو ستاتے ہیں، اپنے پاس کام کرنے والوں کو جو ستاتے ہیں، اپنے ماتحتوں کو جو تکلیف دیتے ہیں، چاہے کسی مدرسے میں ہو، کسی کالج میں ہو، کسی تنظیم میں ہو، کسی سینٹر میں ہو، کرسیوں پہ بیٹھ جا کے اپنی انا ہم جو چلاتے ہیں، اور اپنے ماتحتوں کو جو رگڑتے ہیں اپنے اختیارات کو استعمال کر کے، سن لیجئے۔ ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے کہا، اپنے غلام کو مار رہا تھا، میں مار رہا تھا، پیٹ رہا تھا، پیچھے سے آواز آئی، اے ابو مسعود ہوشیار، اے ابو مسعود ہوشیار۔ ابو مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، پلٹ کے دیکھا تو پیارے نبی ہیں۔ پیارے نبی نے کہا، ابو مسعود، بیچارے اس غلام کو مار رہے ہو، بیچارے اس غلام کو مار رہے ہو۔ ابو مسعود، یاد رکھو، تمہیں اپنی اس غلام پہ جتنا اختیار حاصل ہے، اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے۔ زندگی میں یہ جملہ ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی عہدہ ہے، کوئی منصب ہے، کوئی کرسی ہے، کوئی اثر و رسوخ ہے، کوئی اختیار ہے، یہ جملہ کبھی نہیں بھولنا چاہیے جو آپ نے حضرت ابو مسعود سے فرمایا، کہ یاد رکھو، تمہیں اپنے اس غلام پہ جتنا اختیار حاصل ہے، اللہ کو تم پر اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے۔ لرز گئے اس جملے کو سن کر ابو مسعود رضی اللہ عنہ، سہم گئے ابو مسعود رضی اللہ عنہ، فوراً کہا، اللہ کے نبی، گواہ رہیے، وعدہ کرتا ہوں یہی آخری مار تھی، اب باقی زندگی میں کبھی اس پہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، اس پہ آپ گواہ رہیے۔ یہ کہہ تو دیا، مگر تب بھی دل ٹھنڈا نہیں ہوا، دل ٹھنڈا نہیں ہوا۔ جملہ کاٹ رہا تھا انہیں کہ اللہ پر تمہیں اس سے زیادہ اختیار حاصل ہے، جتنا اختیار کے تمہیں اس غلام پہ حاصل ہے۔ تو انہوں نے فوراً پیارے نبی سے پھر مخاطب ہو کے کہا، نہیں اللہ کے نبی، میں نے جو غلطی کی ہے مارنے کی، تو اس کا صحیح بدلہ یہ، ہو للہ حر، گواہ رہی، آپ کو گواہ بنا کے اس کو آزاد کی، آج سے یہ آزاد ہے۔ بس آپ نے کہا، لو لم توتق لمستک النار، اے ابو مسعود، اگر آج تم نے اس کو آزاد نہ کیا ہوتا تو کل نار جہنم تمہیں ضرور چھوتی۔ لو لم توتق لمستک النار۔ حضرات، کتاب و سنت نے، ہماری شریعت نے ہمیں ایسا مزاج ادا کیا ہے کہ ظلم سے دور رہو، اپنے میں اور ظلم میں فاصلہ بنا کے رکھو، کبھی زندگی میں ظالم نہ بنو، ظالم کا روپ نہ دارو، ظالم کے مددگار نہ بنو، ظالم کی تائید نہ کرو۔ ارے ہمیں تو یہ سکھا، گھر سے نکلتے ہوئے کیا احساس لے کے نکلنا ہے، گھر سے نکلتے ہوئے کیا احساس، ہمیں دعا سکھائی گئی کہ گھر سے نکلتے ہوئے اس احساس کے ساتھ نکلو کہ اللہ، میں گھر سے نکل رہا ہوں، اب پتہ نہیں کہاں کہاں جاؤں گا، کتنے کتنے لوگوں سے ملوں گا، اللہ میری جانب سے کسی پہ ظلم نہ ہونے پائے، اور کوئی دوسرا بھی مجھ پہ ظلم نہ کرے، نہ میں ظلم کروں اور نہ میں ظلم سہوں۔ بسم اللہ، توکلت علی اللہ، اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او اذل او اذل او اظلم او اظلم۔ اللہ، میں اس بات سے تیری پناہ چاہتا ہوں گھر سے نکل رہا ہوں تو، کہ میں کسی پہ ظلم کروں یا کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ دوسروں پہ ظلم مت کرو اور دوسرا آپ پہ ظلم نہ کرے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار، مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، زندگی میں ظلم کی ہر چھوٹی بڑی شکل سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی مظلوم کی بدعاؤں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ انجانے میں اگر ہم سے کبھی ظلم ہو جاتا ہے تو اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے۔ ہمیشہ زندگی میں اللہ ہمیں انصاف کا علم بردار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔